ابو نے بھی فون کیا تھا تیس سیکنڈ مجھے اپنے سات سال کا میں حقوق آپ نے جانتا ہوں میری بات سنو میں نے قانون کون سا توڑا ہے میں نے کون سا قانون توڑا مجھے بتایا آپ سٹیزن کو ہراس کر رہے ہیں لوشی آ گئی میں کہتا ہوں جی کہ اس وقت نیچے اترو بھائی چلو چلو میں یو این کا گڈ ول امبیسڈر ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں کون سا قانون توڑا ہے کیا قانون توڑا ہے کس کا قانون توڑا ہے یہ کیا بردا راج ہے